درِ مصطفیٰ سے پرے ہٹنے والو ہوا نہ گزارا تو پھر کیا کرو گے، کوئی بھی اگر نہ ہوا دو جہاں میں وسیلہ تمہارا تو پھر کیا کرو گے، کوئی بھی اگر نہ ہوا دو جہاں میں وسیلہ تمہارا تو پھر کیا کرو گے، محمد کی تعظیم سے روکتے ہو، صلات اور تسلیم سے روکتے ہو، سے روکتے ہو، یہ حرکت تمہاری رسول خدا کو ہوئی ناگوارا تو پھر کیا کرو گے، یہ حرکت تمہاری رسول خدا کو ہوئی ناگوارا تو پھر کیا کرو گے، محمد کو اپنی مثل کہنے والو خدا را ذرا اپنی حالت تو دیکھو، حالت تو دیکھو، قیامت کے دن رحمت مصطفیٰ کا ہوا نہ اشارہ تو پھر کیا کرو گے، قیامت کے دن رحمت مصطفیٰ کا ہوا نہ اشارہ تو پھر کیا کرو گے، محبت نبی کی محبت خدا کی، اطاعت نبی کی اطاعت خدا کی، اطاعت خدا کی نہیں مانتے ہو تو نہ مانو، لے کے ہوا جو خسارا تو پھر کیا کرو گے، نہیں مانتے ہو تو نہ مانو، لے کے ہوا جو خسارا تو پھر کیا کرو گے، پرے گی قیامت نے جب نفس نفسی، صدا دیں گے وہ امتی امتی کی، امتی امتی کی، تو اس در شفیع امم نے تمہیں جو دیا نہ سہارا تو پھر کیا کرو گے، تو اس در شفیع امم نے تمہیں جو دیا نہ سہارا تو پھر کیا کرو گے، درِ مصطفیٰ سے پرے ہٹنے والو ہوا نہ گزارا
تو پھر کیا کرو گے؟ کوئی بھی اگر نہ ہوا دو جہاں میں وسیلہ تمہارا تو پھر کیا کرو گے؟